बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइल पर ताकतवर हमले की तैयारी मुकम्मल। ईरान ने अहम ममालिक को आगाह कर दिया। ईरान ने खित्ते के सफारतकारों को अंदिया दे दिया है कि वो आइंदा चंद दिनों में इसराइल पर मज़ीद ताकतवर जंगी हथियारों से भरपूर और पेचीदा हमले के लिए बिल्कुल तैयार है। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक खबर में दावा किया गया था कि इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई से रोकने के लिए अमेरिकी इंतबाह के बावजूद ईरान की जानिब से अरब सफारतकारों को आगाही दी गई है कि ईरान इसराइल पर पहले से ज़्यादा ताकतवर हथियारों के साथ जवाबी हमला करने के लिए तैयार है। अमेरिकी अखबार के मुताबिक ताहाल इस हवाले से कोई तस्दीक नहीं की जा सकी कि ईरान की जानिब से हकीकत में हमले की धमकी दी गई है या फिर ये सिर्फ एक सख्त बयान है। खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की जानिब से अरब सफारतकारों को बताया गया है कि इसराइल हमले में 4 अफसरान और 1 सिविलियन की शहादत का बदला लेने के लिए ईरान के अगले हमले में ईरानी फौज भी भरपूर हिस्सा लेगी। अमेरिकी अखबार के मुताबिक एक मिस्री अहलकार ने बताया कि ईरान ने निजी तौर पर एक मजबूत और पेचीदा रद्द-ए-अमल से खबरदार करते हुए कहा है कि इनकी फौज ने अपने लोगों को खोया है, लिहाजा इन्हें अब जवाब देने की ज़रूरत है। दूसरी जानिब मगरबी हुकाम का कहना है कि इनके मुताबिक ईरानी फैसला साज इस बात पर बहस कर रहे हैं कि इन्हें इसराइल को कैसे और क्या जवाब देना चाहिए। इस बात पर भी गौर कर रहे हैं कि हमला बराह रास्त होना चाहिए या ईरान से बाहर से इसराइल पर हमला किया जाए। उनके मुताबिक ईरान इराक की सरजमीन को इसराइल के खिलाफ ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल कर सकता है, जहां से मुमकिन तौर पर इसराइली फौजी तनसीबात को निशाना बनाया जाएगा, लेकिन ये हमला मजीद जारहाना हो सकता है। वाज़ेह है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई ने हफ्ते के रोज़ तेहरान में एक अवामी इज्तिमा से खिताब के दौरान कहा था कि ईरान इसराइली हमले का भरपूर और दंदान चिकन जवाब देगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका के B-52 बमबार तैयारे और जंगी बहरी बेड़े मशरक़े वस्ता में पहुंच गए। अमेरिकी महकमा दिफा का कहना है कि मुतअद्दिद B-52 बमबार तैयारे मशरक़े वस्ता पहुंचा दिए गए हैं। B-52 बमबार तैयारों को ईरान को खबरदार करने के लिए भेजा गया है। सेंट्रल कमांड ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने भी अपने एक्स अकाउंट पर एक पैगाम में इन बमबार तैयारों की मशरक़े वस्ता में आमद की तस्दीक कर दी। ताहम फिल वक्त ये नहीं बताया गया कि मशरक़े वस्ता भेजे गए इन तैयारों की कुल तादाद कितनी है और इन्हें किस मकाम पर इकट्ठा किया गया है। अमेरिकी नशरियाती अदारे के मुताबिक पेंटागन ने पिछले हफ्ते के इख्तिताम पर बयान जारी किया था कि B-52 बमबार तैयारों को मशरक़े वस्ता में भेजा जा रहा है। ये भी बताया गया था कि इसके अलावा वो तैयारे भी मशरक़े वस्ता भेजे जा रहे हैं जो दीगर तैयारों की रिफ्यूलिंग यानी ईंधन भरने के लिए इस्तेमाल होते हैं। हालिया बयान में कहा गया है कि अमेरिकी नेवी के वारशिप भी रवाना किए गए हैं ताकि मशरक़े वस्ता में अमेरिकी फ़ौज की मौजूदगी मजबूत हो सके। अमेरिकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन पहले ही खबरदार कर चुके हैं कि अगर ईरान ने खित्ते में अमेरिकी एहलकारों या अमेरिकी मफादात को निशाना बनाया तो अमेरिका इसके खिलाफ सख्त इकदाम लेगा। पेंटागन के तर्जमान सर पैट्रिक राइडर ने भी कहा है कि अमेरिकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने मशरक़े वस्ता में अमेरिकी शहरियों, अमेरिकी अफवाज और इसराइल के दफा और कशीदगी को कम करने के लिए खित्ते में मज़ीद कई स्ट्रेटजिक बमबार और एंटी बैलिस्टिक मिसाइलों की तैनाती का हुक्म दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं लबनानी सरहद के करीब इसराइली वज़ीर आज़म की आमद से चंद मिनट कबल ड्रोन हमला दौरा मनसूख कर दिया गया। लबनान की सरहद के करीब इसराइली कस्बे में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की आमद से चंद मिनट कबल ही ड्रोन हमले के बायस तयशुदा दौरा मनसूख कर दिया गया। इसराइली मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू लबनानी सरहद के करीब इसराइली कस्बे मेटोला के दौरे के लिए रवाना हो चुके थे। ताहम इनके मुकर्रर मकाम तक पहुंचने से 20 मिनट कबल मेटोला में एक ड्रोन फट गया। हिजबुल्लाह के ड्रोन हमले के बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने इसराइली कस्बे मेटोला में फौजियों से मुलाकात के लिए तयशुदा अपना दौरा मनसूख कर दिया।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حماس کے ہاتھوں یرغمالی اسرائیلیوں سے متعلق انٹیلیجنس رپورٹ سامنے آ گئی۔ اسرائیلی انٹیلیجنس کا اندازہ ہے کہ 51 اسیران اب بھی زندہ ہیں۔ اسرائیلی ہیوم نے انٹیلیجنس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ غزہ میں حماس کے زیر حراست 101 قیدیوں میں سے 51 اب بھی زندہ ہیں۔ نیتن یاہو کی انتظامیہ پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے کہ وہ بقیہ اسیران کی رہائی کے لیے معاہدے کر لے۔ اسرائیلی حکام کے مطابق حماس نے 7 اکتوبر 2023 کو 251 افراد کو یرغمالی بنایا تھا اور تقریباً نصف قیدیوں کو رہا کر دیا گیا تھا۔ دوسرے ابھی بھی قید میں ہیں، جن میں سے کچھ کی ہلاکت کا خدشہ ہے۔ حماس متعدد بار اعلان کر چکی ہے کہ کچھ اسیران اسرائیلی حملوں میں مارے گئے ہیں۔ واضح رہے کہ حماس عہدیدار ابو ظاہری کا کہنا تھا کہ غزہ جنگ بندی کی تجاویز ہمارے مطالبات کے برعکس ہیں۔ قیدیوں کی رہائی کے بعد اسرائیل اپنی بمباری مزید وحشیانہ کر دے گا۔ انہوں نے کہا کہ گروپ کا مقصد غزہ کے لوگوں کے خلاف خاتمے کی جنگ کو روکنا ہے اور اس لیے وہ مستقل جنگ بندی سے کم کسی چیز کو قبول نہیں کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ حماس کا خیال ہے کہ اسرائیل جنگ بندی کا معاہدہ نہیں چاہتا، لیکن جنگ کے خاتمے کے بغیر قیدیوں کی واپسی کے لیے کوشاں ہے، جسے گروپ مسترد کرتا ہے۔ ابو ظاہری نے مزید کہا کہ امریکہ حقیقی معاہدے میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران اور اسرائیل کے درمیان تناؤ کی وجہ سے عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں 1.5% تک اضافہ ہوا ہے۔ برطانوی خام تیل ویرینٹ آئل کی قیمت فروخت $74 فی بیرل کی سطح پر پہنچ گئی، جبکہ امریکی خام تیل WTI کی $70 فی بیرل میں فروخت جاری ہے۔ دوسری جانب ایران نے خطے کے ممالک کو خبردار کر دیا ہے کہ وہ اسرائیل پر ایک جارحانہ انداز میں حملہ کرنے جا رہا ہے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق تہران نے خطے کے سفارتکاروں کو آگاہ کر دیا ہے کہ وہ اسرائیل پر مزید طاقتور جنگی ہتھیار استعمال کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ ایران کا یہ پیغام ایک ایسے وقت میں سامنے آیا جب امریکہ نے ایران کو خبردار کیا ہے کہ اسرائیل پر جوابی رد عمل کی صورت میں اسرائیل کو جوابی کارروائی سے نہیں روک سکے گا۔ اسی طرح ایران اور اسرائیلی تناؤ کی وجہ سے عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل لبنان میں تباہی مچانے کے بعد جنگ ختم کرنے کا سوچنے لگا۔ اسرائیلی ٹیلی ویژن چینل نے ایک نئی رپورٹ میں بتایا کہ اسرائیل آئندہ 2 ہفتوں میں لبنان کے محاذ پر جنگ ختم کرنے کے انتظامات کر رہا ہے۔ رپورٹ میں ایک سینئر اسرائیلی ذمہ دار کے حوالے سے بتایا گیا کہ 10 سے 14 روز میں شمالی محاذ پر معاہدے تک پہنچا جا سکتا ہے۔ ادھر اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے اتوار کے روز لبنان کے ساتھ سرحد کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے شمالی اسرائیل میں امن کی واپسی کے عزم کا اظہار کیا، خواہ یہ معاہدے کے ذریعے ہو یا بغیر معاہدے کے۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ حزب اللہ کو دریائے لتانی کے پیچھے دھکیلنا اسرائیلی آبادی کی واپسی کے لیے بنیادی امر ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے زور دیا کہ وہ حزب اللہ کو زندہ رکھنے کے لیے شام کے راستے آنے والی ایرانی آکسیجن منقطع کرنے پر کام کر رہے ہیں، اور دوسری طرف نئی سیٹلائٹ تصاویر سے ظاہر ہوا ہے کہ اسرائیلی فوج جنوبی لبنان میں غزہ کی پٹی جیسا منظر نامہ بنانے کی کوشش میں مصروف ہے۔ اس کے پیش نظر کئی ماہرین نے باور کروایا کہ شاید اسرائیل کا مقصد آبادی سے خالی ایک بفر زون قائم کرنا ہے۔ یہ حکمت عملی اس نے غزہ کے ساتھ اپنی پوری سرحد پر بھی نافذ کی تھی۔ جنوبی لبنان میں زمینی آپریشن کے آغاز کے بعد اسرائیلی فوج نے دانستہ طور پر سرحدی علاقوں میں لبنانیوں کے درجنوں گھر دھماکے سے تباہ کر دیے۔ اس دوران اس نے بعض دیہاتوں میں داخل ہونے کی کوشش کی، جہاں سے بعد میں وہ باہر نکل آئی۔ لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شدت آنے کے بعد تقریباً 10 لاکھ افراد نقل مکانی کر چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں انتخابی مہم کا آج آخری روز۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور کیملا ہیرس کامیابی کے لیے سر توڑ کوششوں میں مصروف۔
مختلف رائے شماریوں میں کیملا ہیرس کی 1 پوائنٹ کی برتری حاصل ہے۔ دونوں امیدواروں کی توجہ پانسا پلٹنے والی ریاستوں پر مرکوز ہے۔ کیملا ہیرس میشیگن میں سرگرم جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پینسلوانیا، نارتھ کیرولائنا اور جارجیا میں سرتوڑ کوششیں جاری ہیں۔ صدارتی انتخابات کی تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ بیلٹ باکسز، پیپرز اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں پولنگ سینٹر میں پہنچائی جا چکی ہیں۔ 24 کروڑ سے زیادہ افراد حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ 7 کروڑ افراد نے پولنگ ڈے سے پہلے ہی اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔